ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے کے ساتھ یعنی روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ کیا کیا کام کر سکتے ہیں اور کیا کیا کام نہیں کر سکتے، اور کچھ کام کی انہوں نے وضاحت بھی کی ہے کیا حالت روزے میں کام کیے جا سکتے ہیں، اور وہ سب وضاحت یعنی ان کے ای میل کو پڑھنا اور کیمرے کے اوپر بولنا اس کو درست نہیں ہے، دراصل وہ باتیں بیان کی نہیں جا سکتی، لیکن یہ کہ جو سمجھدار ہیں انڈرسٹوڈ ہے وہ سمجھ جائیں گے اس بات کو کہ ہم اس طریقے علاوہ اوپر سے جو معاملات کیے جاتے ہیں بیوی کے ساتھ حالت روزے میں وہ درست ہیں یا نہ درست ہیں، اور بوس و کنار وغیرہ کے تعلق سے ہے کیا یہ سب روزے کی حالت میں کر سکتے ہیں، تو ہم بستری کو چھوڑ کے باقی معاملات سے روزے کے اوپر یعنی ٹوٹنے جیسا فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ یہ معاملے روزے توڑنے کی طرف لے جائیں گے، لہٰذا یہ فیل جو ہے وہ مکروہ ہوگا۔ اب اس کے اندر کتنا بندہ آگے بڑھ رہا ہے کتنا نہیں اس کے اوپر مسئلہ ہوگا۔ اب جیسے بوس و کنار کی بات کریں تو اگر کوئی گال پہ بوسا بیوی کا روزے کی حالت میں لیتا ہے تو اس میں کوئی خرابی کراہت بھی نہیں ہے، یعنی عموماً ویسے ہی محبت کے طور پر اگر ایک بوسا لے لیا کوئی ایسی بات ہوئی تو اس میں کوئی روزے پہ کراہت بھی نہیں اور یہ فیل کوئی حالت روزے میں مکروہ بھی نہیں۔ اب رہا یہ ہونٹوں کا بوسا لینا، تو اس میں احتیاط یہ ہے کہ اس میں بھی اگر اس طریقے کا معاملہ کیا کہ ایک بوسا لے لیا تو اس صورت میں بھی روزے پہ کراہت نہیں آئے گی، یعنی روزہ ٹوٹے گا نہیں، مگر اس میں احتیاط یہ ہے کہ اس فیل کے بعد اگر آگے بندے بڑھتا ہے یا اور دوسری طرف جاتا ہے تو ضرور اس سے اس فیل کی طرف جائے گا کہ جس سے روزے میں کفارہ بھی لازم ہو جاتا ہے اور روزہ ٹوٹ بھی جاتا ہے، تو احتیاط اسی میں ہے کہ باقی معاملات بھی حالت روزے میں سے احتیاط کرنی چاہیے، مگر یہ کہ جب تک بندے کی منی خارج نہیں ہوگی عورت کی یا مرد کی یا دخول نہیں ہوگا ہم بستر نہیں ہوگی تو ان سب معاملوں سے روزہ ٹوٹے گا نہیں۔ اور باقی یہ کہ رمضان کی راتوں میں ہم بستری کرنا جائز ہے، اس کے بارے میں پہلے بنا بھی چکا ہوں ایک ویڈیو، آپ اس کو دیکھ لیں۔ حالت یعنی رمضان کی حالت سے مراد یہ کہ افطار کے بعد اور سحری تک اور صبح سحری سے پہلے نہانے کا حکم ہے، مگر یہ کہ آپ نے جیسے کہا کہ اس کے اندر گلے والے لگانے کے تعلق سے ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے روزے کی حالت میں گلے لگانا یا گال کا بوسا دینا یا ہونٹ پر بھی بوسا دینا، مگر یہ کہ صرف ایک فقط بوسا ہو، جس کو عام زبان میں کیا کہوں میں، الفاظ میرے پاس نہیں ہیں، یعنی فرینچ کس جس کو بولتے ہیں، کہ وہ سب اگر معاملہ اتنی دیر تک کے لیے نہ ہو تو اس سے روزے کے اوپر کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، مگر یہ کہ یہ سب فیل کے جس میں امید ہو کہ آدمی ہم بستری کی طرف جا سکتا ہے مائل ہو سکتا ہے تو اس سے روزے میں پرہیز کرنا چاہیے، اور ویسے بھی شام تک افطار ہو ہی جاتا ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار